अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपके साथ एक बड़ी डेवलपमेंट शेयर करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये खबर आ रही है कि अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बिल आखिर तमाम इबहाम दूर कर दिए हैं और बाकायदा तौर पर अब चीफ जस्टिस ने, जस्टिस उमर अता बंदयाल ने मुश्किल रास्ता अपनाने का फैसला कर लिया है। अब आर होगा या पार होगा, ये फैसला अब बज़ाहिर नज़र यही आ रहा है कि चीफ जस्टिस इस रास्ते पर चल पड़े हैं और फैसला कुन मोड़ है ये। मामला कुछ यूं है कि 2 रोज़ कबल एक समाअत हुई और उस समाअत के बाद एक इबहाम पैदा हुआ। इवन दो कि जब हम आपसे मुखातिब थे तो हमें भी कुछ मुश्किलात थी हकायक आप तक पहुंचाने में, क्योंकि क्लैरिटी नहीं आई। उस रोज़ अदालत के अंदर जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ऑब्जर्वेशंस दी गई, उनकी कुछ ज़्यादा आप कह सकते हैं कि सेंस नहीं बन रही थी और कुछ क्या सराइयाँ होने लगी। मुख्तलिफ वकला ने उस पर मुख्तलिफ आरा दी। मैं बात कर रहा हूँ उस मुकदमे की जब सुप्रीम कोर्ट में एक साथ 2 मुकदमे समाअत के लिए मुकर्रर हुए। एक मुकदमा था पंजाब में इंतखाबात के फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की नजरसानी दरख्वास्त का और दूसरा मुकदमा था सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 के खिलाफ दायर 3 आईनी दरख्वास्तों का। अदालत ने दोनों मुकदमात को एक साथ समाअत के लिए मुकर्रर किया और वजह ये थी कि जो हालिया कानून साजी हुई है सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 की सूरत में, इस कानून के अंदर हुकूमत ने अब ये बाकायदा तौर पर इसको कानूनी शक्ल दे दी है कि जो रिव्यू की पिटिशंस होंगी उनको अब मेन केस सुनने वाले बेंच से बड़ा बेंच सुनेगा। अगर 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुनाया है तो अब उसके ऊपर अगर रिव्यू फाइल होगा तो उस रिव्यू को कम से कम 5 जजेस पर मुश्तमिल बेंच सुनेगा। और आपको मालूम है जो इलेक्शन मैटर है, जो 14 मई को इंतखाबात कराने का अदालती फैसला है, 3 रुकनी खसूसी बेंच ने दिया था, जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस इजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर। उसके बाद उस फैसले को 1 माह के बाद चैलेंज किया। इलेक्शन कमीशन ने एक रिव्यू फाइल किया, रिव्यू पिटीशन फाइल की। उस रिव्यू पिटीशन पर अदालत ने मुतअद्दिद समाअतें भी की और बेंच वही है जिसने मेन फैसला सुनाया था। इसी दौरान अचानक एक समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि हमने एक नया कानून बनाया है और उस कानून के मुताबिक अब रिव्यू जो है वो 5 रुकनी बेंच सुनेगा कम अज कम, अगर फैसला 3 ने दिया है। अदालत ने उस रोज समाअत को मौखर किया और आइंदा रोज के लिए कहा कि अब हम बताएंगे कि कब मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर होगा। बहरहाल कुछ रोज कबल मुकदमा दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर हुआ। ये 7 जून की बात है और आयरानिकली जो रिव्यू पिटीशन है और रिव्यू ऑफ जजमेंट ऑर्डर एक्ट के खिलाफ जो दरख्वास्तें दायर थी उनको भी अदालत ने एक साथ मुकर्रर कर लिया, क्योंकि इसी दौरान जब अदालत ने उस रोज समाअत को मौखर किया तो जिस कानून साजी का हवाला अटॉर्नी जनरल दे रहे थे उसी कानून साजी को एक रियाज हनीफ राही और 2 मजीद दरख्वास्त गुजारों ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया और अदालत ने अब उन दरख्वास्तों को जो कि उस एक्ट के खिलाफ है उनको और रिव्यू पिटीशन को इलेक्शन कमीशन की एक साथ मुकर्रर कर दिया समाअत के लिए। जो ही समाअत का आगाज हुआ मुख्तलिफ वकला पेश हुए। आपको मालूम है, हमने आपको अपनी वीडियो में भी बताया था, बैरिस्टर अली जफर रिव्यू पिटीशन में पीटीआई की जानिब से मौजूद थे कमरा अदालत में, मगर उन्होंने भी जो नया एक्ट है उसके ऊपर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। जो 2 पिटिशनर मौजूद थे, रियाज हनीफ राही उस रोज कमरा अदालत में मौजूद नहीं थे, दीगर 2 पिटिशनर्स एक पंजाब के अंदर और एक सिंध के अंदर वीडियो लिंक के जरिए वो मौजूद थे। उन्होंने अपने आर्ग्यूमेंट्स दिए और मोस्टली उन्होंने अडॉप्ट किए अली जफर साहब के आर्ग्यूमेंट्स। अब अदालत ने उस रोज जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि लार्जर बेंच बनाना होगा या आपको जो एक्ट है उसको कलअदम करार देना होगा। अगर एक्ट कलअदम करार नहीं दिया जाएगा तो ऑब्वियसली आपको उस पर अमल दरामद करना होगा और अमल दरामद एक ही सूरत में हो सकता है कि आपको एक लार्जर बेंच बनाना हो इस नजरसानी की दरख्वास्त पर समाअत के लिए जो इलेक्शन मैटर में फाइल्ड है। अब हुआ यूं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दोनों मुकदमात को एक साथ मंगल को समाअत के लिए मुकर्रर करने का कहा और उस रोज कोई ऑर्डर भी जारी नहीं किया जिसमें यह कहा जा सके कि अदालत ने इस कानून पर भी अमल दरामद रोक दिया है। बहरहाल इस्तराब था, मुख्तलिफ वकला मुख्तलिफ आरा दे रहे थे। इसी दौरान एक फैसला आया, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने एक फैसला जारी किया और दरअसल एक दिलचस्प बात यह है कि समाअत एक हुई थी मगर फैसले 2 आए हैं। जो रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 है उसका फैसला 3 सफ़हात पर मुश्तमिल है
जो नजर ثانی درخواست کا فیصلہ ہے اس کا فیصلہ صرف ایک سطر پر مشتمل ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایڈجرن ٹل ٹیوزڈے، یعنی منگل کے روز تک معاملے کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کی جاتی ہے۔ مگر جو دوسرا آرڈر ہے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کے خلاف، اس کے اندر بڑی دلچسپ باتیں لکھی ہیں چیف جسٹس آف پاکستان نے، وہ آپ کو بتاتے ہیں، اور تمام جو ابہام ہیں وہ اب دور ہو چکے ہیں۔ چیف جسٹس نے اب باقاعدہ طور پر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اب جو سخت اور دشوار راستہ ہے اس کو اپنائیں گے۔ اگر آپ کو اس کا میں تھوڑا سا بتا دوں، حکم نامے میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سامنے قانون سازی کے خلاف 3 درخواستیں آئیں، اور درخواست گزاروں نے نظر ثانی کے دائرہ کار میں توسیع پر تحفظات کا اظہار کیا۔ جو درخواست گزار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نیا قانون ہے اس میں نظر ثانی کا جو دائرہ کار ہے اس کو وسیع کیا گیا ہے جو غیر آئینی ہے۔ انہوں نے اس کو یہ بھی کہا کہ جو درخواست گزار ہیں، عدالت یہ کہہ رہی ہے، ان کے مطابق جو نظر ثانی درخواست ہے اس کو اپیل کا درجہ دینا یا اپیل میں تبدیل کر دینا یہ بھی خلاف آئین ہے، اور اٹارنی جنرل سمیت تمام فریقین کو اس ایکٹ کے خلاف جو درخواستیں ہیں ان پر نوٹسز جاری کر رہے ہیں۔ اور دوسری جانب عدالت نے یہ بھی بتایا کہ بیرسٹر علی ظفر جو ہیں وہ پنجاب انتخابات کے نظر ثانی کیس میں عدالت کے سامنے موجود تھے، اور انہوں نے یہاں پر بتایا حکم نامے کہ اٹارنی جنرل اور الیکشن کمیشن کے وکیل بھی عدالت میں پیش ہوئے، تمام نے نظر ثانی درخواست پر جلد فیصلہ کرنے پر اتفاق کیا، اور الیکشن کمیشن کی نظر ثانی درخواست انتخابات کے انعقاد جیسے اہم آئینی نکات پر مبنی ہے۔ یہ بڑا اہم جملہ ہے۔ عدالت کی دونوں مقدمات کو منگل کو ایک ساتھ سماعت کرنے کی یہاں پر ہدایت آئی ہے، اور پھر عدالت کی اصل کوشش ہے کہ الیکشن کمیشن کی جو نظر ثانی درخواست ہے اس کو جلد نمٹایا جائے۔ یہ وہ آرڈر ہے۔ اب اس کے اندر جو میں کہہ رہا ہوں کہ ابہام کیسے دور کر دیا، ابہام ایک تو چیف جسٹس آف پاکستان نے اب حکومتی خواہش کے اوپر لارجر بینچ بنانے سے معذرت کر لی ہے، انہوں نے لارجر بینچ نہیں بنایا، اور ساتھ ہی انہوں نے اس ایکٹ کو یا اس قانون سازی کو کالعدم بھی قرار نہیں دیا، مگر اس پر نوٹسز جاری کر دی ہیں۔ اب چیف جسٹس نے کیا کیا ہے؟ چیف جسٹس نے ایک عام فہم بات یہ ہے کہ چیف جسٹس کے اوپر لازم ہوتا ہے کہ ایک قانون اگر بن چکا ہے تو اس پر وہ عمل درآمد کریں، اور اس پر اگر عمل درآمد وہ کریں گے تو آبویسلی جو نظر ثانی کی درخواست ہے اس پر اب چیف جسٹس کو 5 رکنی کم از کم لارجر بینچ بنانا ہوگا۔ مگر چیف جسٹس نے دونوں معاملات کو ایک ساتھ منگل کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کا کہہ دیا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ دیا ہے کیونکہ انتہائی اہم نقطہ ہے انتخابات سے متعلق، تو اس کو ایکسپیڈیشلی پہلے ڈیسائیڈ کرنا ہے، اور تمام وکلاء بھی اس بات پر متفق ہیں۔ لہٰذا اب ہوگا یوں کہ اب عدالت اس معاملے کو تو پینڈنگ رکھے گی جو قانون سازی کا ہے، اور اس پر نوٹسز بھی آلریڈی جاری کر دیے گئے ہیں، مگر اس سے قبل جو نظر ثانی درخواست ہے اس پر 3 رکنی بینچ ہی فیصلہ سنانے جا رہا ہے، اور ہمیں جہاں تک اندازہ ہے آپ کہہ سکتے ہیں یا جو ہمیں سمجھ آ رہی ہے اس سے نظر یہی آ رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کشتیاں جلا دی ہیں، اور انہوں نے بھی اب فیصلہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور نظر یہی آ رہا ہے کہ چیف جسٹس جو ہے وہ اب حکومت کے خلاف ایک سخت فیصلہ دیں گے، اور اسی ریویو پٹیشن کے اندر دیں گے، اور ادروائز اس تمام تر ایکسرسائز کا کوئی مطلب بنتا نہیں ہے۔ جو اب چیف جسٹس آف پاکستان نے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ راستہ اپنایا ہے اس سے نظر یہی آ رہا ہے کہ حکومت کے لیے اب مشکل ٹائم شروع ہو گیا ہے۔ گو کہ عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، مگر چیف جسٹس آف پاکستان ہے، ان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ ہے، وہ ایک فیصلہ کرتا ہے، وہ دوسرا فیصلہ کرتا ہے، تیسرا فیصلہ کرتا ہے، مگر حکومت کے سر پر جوں تک نہیں رینگتی۔ عمل درآمد تو دور کی بات ہے، ریڈیکیول کیا گیا عدالتی فیصلے کو، جیسا کہ چیف جسٹس فرما رہے تھے گزشتہ سماعت پر کہ ریاضیات میں زیادہ حکومت ہماری کھوئی رہی ہے، میتھمیٹکس کے اندر 4 کا فیصلہ ہے، 3 کا فیصلہ ہے، ان تمام تر باتوں سے نکل کر قانون کے اوپر بات نہیں کی۔ اب جا کر اگر قانون بنائے جا رہے ہیں اور اس میں بھی نظر آ رہا ہے بظاہر اپیرنٹلی میلافائڈی انٹینٹ ہے، اور جو انصاف ہے اس میں تاخیر کے حربے اپنائے جا رہے ہیں، تو آبویسلی چیف جسٹس آف پاکستان بھی اس پر اپنا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں، اور وہ اب نظر آ رہا ہے کہ اپنا رد عمل دیں گے، اور اپنے ایک فیصلے کے ذریعے وہ رد عمل دیں گے، اور وہ فیصلہ آ سکتا ہے اس نظر ثانی درخواست میں ہی
جو الیکشن کمیشن نے فائل کر رکھی ہے۔ آپ کو معلوم ہے عدالت نے متعدد بار پنجاب میں انتخابات کا کہا، ایک دفعہ فیصلہ سنایا، دوسری دفعہ فیصلے کے ساتھ شیڈیول بھی جاری کر دیا، مگر حکومت نے انتخابات تو دور کی بات ہے اس کے لیے کوئی عملی اقدامات بھی نہیں اٹھائے۔ اب نظر یہی آ رہا ہے کہ جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے جو باتیں کہی جا رہی تھیں اس کی نفی کر دی ہے اور سرنڈر کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ جو ہمیں آن گراؤنڈ چیزیں نظر آ رہی ہیں اس کی بیس پر یہ بات کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں اب آئندہ سماعت پر کیا ہوتا ہے، اس پر مزید بھی صورتحال واضح ہو جائے گی۔ دوسری جانب ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے، جو اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے انہوں نے اس روز ہمیں یہ بتایا تھا کہ اگر سپریم کورٹ نے لارجر بینچ تشکیل نہیں دیا نظر ثانی کی درخواست پر تو وہ پیش نہیں ہوں گے۔ اب دیکھتے ہیں اٹارنی جنرل صاحب پیش ہوتے ہیں یا عدالت پھر ایکس پارٹی فیصلہ سناتی ہے، اور بظاہر نظر یہی آ رہا ہے کہ عدالت جو ہے اس ریویو کو خارج کرے گی، مگر خبر یہ نہیں ہوگی کہ ریویو خارج ہو گیا، وہ تو ہونا ہے۔ اصل خبر یہ ہوگی کہ حکومت کے بارے میں چیف جسٹس آف پاکستان کیا کہتے ہیں اور کتنا سخت کہتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، آپ سے اگلی ویڈیو ملاقات کریں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔